السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں۔ تو یہاں پہ ہم بھوکے ستائے ہوئے ہم آئے ہیں یہاں پہ کچھ کھانے۔ ہم شاپنگ کرنے نکلے تھے اور شاپنگ ڈن ہو چکی ہے، اور وہ میں آپ کو گھر جا کے دکھاؤں گی کہ کیا کیا لیا ہے، کیونکہ میں نے شاپنگ کرتے ہوئے کلپس نہیں بنائے، ویڈیو نہیں بنائے، کیونکہ بچے اتنا تنگ کر رہے تھے۔ اور اب ان کی فرمائش پہ ہم آ گئے ہیں یہاں پہ کھانے برگر۔ تو اب یہاں پہ ہم نے آرڈر دے دیا ہے، اور یہاں پہ علیزا اور میرا گھوم رہی پھر رہی ہیں ادھر سے ادھر، اور جب تک ہمارا آرڈر آتا ہے جب تک یہ لوگ انجوائے کر لیں۔ اور یہاں پہ بڑی مشکل سے تھوڑی دیر کے لیے ان کو بٹھایا ہے، بھاگ رہی ہیں ادھر سے ادھر، بیٹھ نہیں رہی ہیں۔ دیکھیں یہ، آپ ان کی معصومیت پہ نہ جائیں۔ لوگ کہتے ہیں نا کہ میرے بچے بہت شریف ہیں، آج اس ولاگ میں ان کی شرافت کا مظاہرہ ہو رہا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھیں ان دونوں کو، دیکھیں بہت شریف ہیں دونوں، ان کی شرارتیں، اور یہ ان سے بڑی شرارتی۔ دیکھیں ان کی لڑائیاں، یہاں پہ لڑائیاں چل رہی ہیں ان کی۔ اور یہ دیکھیں میں ان تینوں سے تنگ آ کے بیٹھی ہوئی ہوں سکون سے، جو لینے نہیں دے رہی ہیں لوگ سکون۔ یہ دیکھیں علیزہ فاطمہ کی کام، دیکھیں سیٹ پہ بیٹھتے ہیں چیئر پہ، اور یہ لیٹی ہوئی ہیں، بہت تھک گئی ہے، ان کو ہم نے بہت تھکایا ہے۔ اور یہاں آ چکا ہے ہمارا آرڈر، تو ہم بس جلدی جلدی کھاتے ہیں اور پھر نکلتے ہیں، اور آپ لوگوں کو گھر جا کے میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں کہ میں نے کیا کیا ڈریس لیے ہیں، کیونکہ میری شاپنگ کرنے آئے ہوئے تھے۔ اور یہاں پہ میرا آپ کو لیزی کو فرائز وغیرہ دے دیا، اور میرا آپ کے کام دیکھیں، یہ دیکھیں سب کچھ نیچے پھینک دیا، سب کچھ گندا کر دیا، صاف ستھرا اچھا نہیں لگ رہا تھا میرا آپ کو۔ تو بس ابھی ہم کھا کے نکلتے ہیں گھر کے لیے۔ اور یہاں دیکھیں ہم آ چکے ہیں گھر، اور سب سے پہلا ڈریس میرا یہ ہے، مزاج کا ہی سارے ڈریس لیے ہیں میں نے۔ اور سیکنڈ یہ ہے، یہ میرے ہسبینڈ کی پسند کے ہیں تقریباً سارے، یہ والا میری پسند کا ہے۔ اور بتائے گا آپ لوگوں کو کون سا اچھا لگا۔ یہ سلپ وغیرہ بھی میں نے اسی میں رکھی ہوئی ہے، کبھی چینج کروانا پڑ جائے، جب تک اسٹیچ نہیں ہو جاتے اس سے پہلے تک جو ہے نا سنبھال کے رکھتی ہوں۔ اور یہ میرے ہسبینڈ کے پسند کا ہے دوپٹہ، یہ پنک کلر کا، اور یہ ڈریس اس کا یہ ہے، میں نکال کے دیکھ رہی تھی تو اس لیے میں نے باہر ہی رہنے دیا۔ میں نے کہا آپ لوگوں کو یہ والا ڈریس ایسے دکھا دوں گی، سب سے خوبصورت جو ڈریس ہے وہ مجھے یہ لگا ہے، اور جب یہ اسٹیچ ہو جائیں گے تب بھی میں آپ کو دکھاؤں گی۔ دو میں اسٹیچ کرنے کے لیے دوں گی، اور دو میں خود اسٹیچ کروں گی۔ تو جب یہ سارے اسٹیچ ہو جائیں گے تو میں آپ لوگوں کو ایک بلاگ میں دکھاؤں گی ضرور۔ اور میری جو بھائی بھابھی نے لیا تھا وہ بھی میں نے اسٹیچ کر لیا ہے، وہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گی۔ آئی ہوپ آپ لوگوں نے میری بیٹیوں کی شرارتیں انجوائے کی، اور بلاگ پسند آئے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔